अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के काम का आगाज़ हम इसम नकरा से करेंगे। इस्तेमाल के लिहाज से हम इसम की अक़साम पढ़ रहे थे, जिसमें हमने इसम मारफ़ा और इसम मारफ़ा की अक़साम के मुतालिक तमाम तफ़सीलात पढ़ी। आज हम इसम नकरा के बारे में पढ़ेंगे और इसम नकरा की अक़साम से मुतालिक। इसम नकरा, जैसा कि इसम मारफ़ा के मुतालिक हमने पढ़ा कि ख़ास नाम, किसी भी शख्स, जगह या चीज़ के ख़ास नाम को इसम मारफ़ा कहेंगे। तो इसी तरह से किसी भी शख्स, जगह या चीज़ के आम नाम को, किसी भी आम शख्स, जगह या चीज़ के नाम को जो नाम ज़ाहिर करेगा वो इसम नकरा कहलाएगा। जैसे किताब, पहाड़, शहर, आदमी वग़ैरह। अब किताब, बहुत सारी किताबें हैं, यहाँ कोई ख़ुसूसी किसी ख़ास किताब का ज़िक्र नहीं है। शहर, बेशुमार शहर हैं और किसी ख़ास शहर का ज़िक्र नहीं, तो ये आम नाम है। मज़ीद हम इसम नकरा की अक़साम के मुतालिक पढ़ेंगे। इसम नकरा की अक़साम 4 हैं। इसम आला, इसमें सौत, इसमें तस्ग़ीर या मुसग़्ग़र, इसमें ज़र्फ़। इसमें आला, जैसा कि इसके नाम से ज़ाहिर है, वो इसम नकरा है जो किसी औज़ार या हथियार को ज़ाहिर करे। जैसे चाकू, कैंची, छुरी, तलवार, बंदूक। अरबी फ़ारसी के इसम आला भी उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, जैसे मक़यासुल हरारत, मसवाक, मक़रास, कलम तराश वग़ैरह वग़ैरह। इसमें सौत आवाज़ को कहते हैं। वो तमाम आवाज़ें जो किसी की भी हों, वो तमाम इसम सौत कहलाएंगी। इसम नकरा, वो इसम नकरा जो किसी आवाज़ को ज़ाहिर करे, जैसे साएँ साएँ, काएँ काएँ, छम छम, उटरगूं, टन टन वग़ैरह वग़ैरह। मुसग़्ग़र, इसमें मुसग़्ग़र या तस्ग़ीर। इसम नकरा, वो इसम नकरा जो किसी चीज़ का छोटापन ज़ाहिर करे, जैसे देगची, बागीचा, प्याली, गालीचा, बचुंगड़ा, डिबिया, ढोलक, पगड़ी वग़ैरह। अब इन्हीं से देखें इसम मुकब्बर। मुसग़्ग़र का मतलब होता है छोटा, मुकब्बर का मतलब होता है बड़ा। जैसे देगची, देगचा, बागीचा, बाग, प्याली, प्याला। तो इसी से मुकब्बर भी हम बना सकते हैं, जैसे शहनशाह, शहती, शारग, शाहसवार, शहज़ोर, महाराज। जैसे बाज से पतंगड़, पगड़ी से पगड़। तो ये तमाम इसम मुकब्बर कहलाएंगे। इसम ज़र्फ़, वो इसम नकरा जिससे कोई जगह या वक्त जो है वो ज़ाहिर हो, उसे इसम ज़र्फ़ कहेंगे। जैसे दफ्तर, स्कूल, कारखाना, सुबह शाम वग़ैरह। इसकी 2 अक़साम हैं, ज़र्फ़े मकान, ज़र्फ़े ज़मा। ज़र्फ़े मकान में जगहों के नाम आएंगे और ज़र्फ़े मकान में औक़ात आएंगे। जैसे ज़र्फ़े मकान में मस्जिद, मदरसा, घर, स्टेशन, सब्ज़ी मंडी, नमकदान, शिफाखाना, कुतुबखाना, डाकखाना वग़ैरह वग़ैरह। ज़र्फ़े ज़मा में वो तमाम नाम आएंगे जो किसी वक्त, औक़ात को ज़ाहिर करें, जैसे सुबह, शाम, दोपहर, रात, दिन, साल, महीना, हफ्ता वग़ैरह वग़ैरह। इसम की बनावट के एतबार से अक़साम पढ़ेंगे। अब हम पहले हमने मानी के लिहाज से या इस्तेमाल के लिहाज से अक़साम पढ़ी थी। अब हम पढ़ेंगे इसम की बनावट के एतबार से अक़साम। इसमें इसम जामद, इसम मस्दर, इसम मश्तक, 3 अक़साम हैं। मानी के लिहाज से 2, बनावट के लिहाज से 3। इसम जामद, इसके भी नाम से ज़ाहिर होता है कि वो इसम जो ना खुद किसी इसम से बना हो, ना इससे कोई दूसरा इसम बने, जैसे ईंट, दरख्त, चट्टान, पत्थर, चटाई वग़ैरह। मस्दर, निकलने की जगह को कहते हैं। वो इसम है जो खुद तो किसी से ना बने, लेकिन इससे बहुत से इसम और फ़िल बने, जैसे लिखना से लिखने वाला, लखारी, लिखा वग़ैरह।
اردو زبان میں نا مصدر کی علامت ہے، مثلا اٹھنا، بیٹھنا، جاگنا، لیکن کچھ الفاظ ایسے بھی ہیں جن کے آخر میں نا آتا ہے لیکن وہ مصدر نہیں ہوتے، جیسے گنا، جیسے کانا، جیسے نانا، بچھونا، تانا، بانا، سونا وغیرہ۔ اسم مصدر کی اقسام: مصدر مفرد، مصدر مرکب، مصدر لازم، مصدر متعدی۔ سب سے پہلے پڑھیں گے مصدر مفرد، وہ اسم جو شروع ہی سے مصدر کے معنی میں استعمال ہوتا ہو، جیسے آنا، جانا، پڑھنا، لکھنا وغیرہ۔ مصدر مرکب وہ اسم ہے جو کسی مصدر کے شروع میں کوئی لفظ لگا کر دوسرا مصدر بنا لیتے ہیں، اسے مصدر مرکب کہتے ہیں، جیسے بہک جانا، جیسے قصیدہ لکھنا، سچ کہنا۔ اب یہاں مرکب چند الفاظ کے مجموعے کو کہتے ہیں، تو یہاں اب دو الفاظ اکٹھے ہو گئے ہیں، لہذا یہ مرکب ہو گیا ہوا ہے۔ جیسے قصیدہ لکھنا مصدر ہے، اس کے ساتھ قصیدہ جب لگا تو وہ مصدر مرکب ہو گیا۔ پہلے وہ مصدر مفرد لکھنا، جب اس کے ساتھ قصیدہ لگائیں گے تو مصدر مرکب ہو جائے گا۔ جیسے بہک جانا، اب بہک لفظ جانا کے ساتھ لگا ہے تو یہ مصدر مرکب بنا ہے۔ مصدر لازم وہ مصدر ہے جس سے بنے ہوئے تمام افعال لازم ہوں، وہ فعل جو صرف فاعل کو چاہے فعل لازم کہلاتا ہے۔ جس مصدر سے یہ فعل بنے گا وہ مصدر بھی لازم ہوگا، جیسے آنا، جانا، چلنا۔ اب دیکھیں اس میں فعل موجود ہے، جاگنا، اچھلنا، کودنا وغیرہ، یہ تمام افعال ہیں، یہ مصدر لازم ہے۔ مصدر متعدی وہ مصدر جس میں متعدی افعال بنتے ہوں، اور متعدی فعل وہ ہے جو فاعل کے علاوہ مفعول کو بھی چاہے۔ جن مصادر سے یہ متعدی افعال بنیں گے وہ مصدر متعدی ہوں گے، جیسے لکھنا، پڑھنا، کھانا، پینا۔ اب جیسے دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ یاد رہے کہ مصدر لازم کو مصدر متعدی بنا لیتے ہیں، جس کے مندرجہ ذیل طریقے ہیں۔ جیسے مصدر لازم کی نا سے پہلے الف لگا دینے سے مصدر متعدی بن جاتا ہے۔ چلنا سے چلانا، اب چلنا جو ہے وہ فعل ہے، مصدر لازم ہے، چلانا مصدر متعدی بنا۔ جیسے ہم نے یہاں ایک مثال پڑھی مصدر لازم کے اندر، بھاگنا، تو یہ کیا تھا؟ مصدر لازم، یہ فعل ہے، لیکن بھگانا کیا ہو جائے گا؟ مصدر متعدی بن جائے گا۔ اسم مشتق وہ اسم جو خود تو مصدر وغیرہ سے بنے لیکن اس سے پھر کوئی اور لفظ نہ بنے۔ لکھنا سے لکھنے والا، لکھنے والی، لکھا ہوا، لکھتا ہوا وغیرہ، یہ تمام مصدر سے بنے ہیں لیکن ان سے مزید آگے کوئی اور لفظ نہیں بنتا۔ یہاں تک ہم جو ہے وہ گرامر کا کام اب کریں گے، مزید اسم مشتق کی اقسام جو ہیں وہ ہم اگلے لیکچر میں کریں گے۔ اس کے ساتھ ہم مزید تھوڑا سا کام جو ہے وہ کرتے ہیں، وہ ہے اعراب لگانے کا کام۔ اعراب لگانے کا کام بھی ہم پہلے سے شروع کر چکے تھے، اب اسی کام کو ہم مزید آگے لے کر چلتے ہیں۔ ہمارے پاس آج اعراب کے لیے جو لفظ ہے، جو سیٹ ہے، وہ ہے جسم۔ اب دیکھیں اس کی پہلا حرف مکسور ہے، اس کے نیچے زیر ہے اور آخری دونوں ساکن ہیں۔ اسی طرح اسم، حرص، ذکر، علم، فکر، علم، عشق، شرک، عطر، مثل وغیرہ۔ شکر کیا لفظ ہے؟ پہلا حرف مضموم اور آخری دونوں ساکن ہیں، جیسے حسن، حکم، ظلم، عذر، کفر، جرم اور بغض وغیرہ۔ اسی طرح سے لفظ ہے ہمارے پاس اخلاق، پہلا اور تیسرا حرف جو ہے وہ مفتوح ہے، دونوں پر زبر ہے، دوسرا ساکن ہے، جیسے اخبار، اسلاف، اقسام، افواج، اضلاع، القاب، افراد، یہ سب الفاظ جمع ہیں۔ اب دیکھیں جو سیٹ ہم نے 3 پڑھے ہیں، ان تینوں میں جو الفاظ دیے گئے ہیں ان سب کی جو ہے وہ حرکات، سب کے اعراب ایک جیسے ہیں، لہٰذا ان کو سیٹ کی صورت میں ایک ہی لفظ کی طرح ساتھ دے دیا گیا ہے۔
تاکہ باقی بھی اعراب لگانے میں آسانی رہے۔ آج کے کام کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔